सुंदर लाल ने एक घड़ी अपनी बीवी को तसल्ली देते हुए कहा, ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी। लेकिन उसने सोचा कि हम बाबा फकीरों के पास गए, हर जगह गए, बात नहीं बनी। ये क्या फालतू की बात कर रही है कि इमाम हुसैन के नाम से अगर ये मांगेगी तो इसे मिल जाएगी औलाद, ताजदार करबला के नाम से अगर ये वसीला देगी उनका तो इसे औलाद मिल जाएगी। इसके दिल में तो कुछ और था, लेकिन अपनी बीवी को तसल्ली देते हुए कहा, ठीक है जैसा तुम्हारी मर्जी। कुछ दिन ये लोग ऐसे ही रहते रहे। एक दिन सुंदरलाल की बीवी ने सुंदरलाल से कहा, सुनो आज हम लोग पाक साफ होके और ताजदार करबला की तरफ लौ लगाएंगे, ताजदार करबला की तरफ ध्यान लगाएंगे। तुम्हें उनकी शक्तियों का अंदाजा नहीं है, वो बहुत शक्तिशाली हैं, जिसको चाहें औलाद अता कर दें, वो बहुत शक्तिशाली हैं। उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म माना, अल्लाह की बात को नहीं टाला और अल्लाह के लिए अपने सर को कटा दिया, अल्लाह के लिए शहीद हो गए। इसीलिए अब उनकी बात भी काटी नहीं जाती है, अब उनकी बात भी टाली नहीं जाती है। आओ हम पाक और साफ होके उनके तरफ ध्यान लगाते हैं और उनसे मांगते हैं, उनका वसीला देते हैं। सुंदरलाल ने बहुत तेजी के साथ झड़कते हुए कहा, पागल हो गई हो क्या? इतने बाबा फकीर सबके पास हम लोग गए, क्या कहीं बात बनी? अब तुम ताजदार करबला का वसीला लोगी, क्या तुम्हें कुछ मिल जाएगा? क्या तुम्हारी औलाद हो जाएगी? जब इतना सुंदरलाल की बीवी ने सुना तो आंसू आ गए, रोने लगी कि अभी तो तुम कहते थे कुछ दिन पहले कि ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी, और आज तुम बदल गए। आज तुम ये क्या कहने लगे? क्या वो तुम ये जानते नहीं हो वो बहुत शक्तिशाली हैं, वो बहुत ज्यादा उनके अंदर शक्ति है, वो जो चाहे कर सकते हैं। सुंदरलाल ने कहा, सुनो मैंने तुम्हारी दिल की तसल्ली के लिए कहा था। जब इतना सुंदरलाल की बीवी ने सुना ना तो बड़ा मायूस हो गई। बस दिल में उम्मीद थी और ताजदार करबला की तरफ लौ लगा ली और कहा, ताजदार करबला हमें भी औलाद अता फरमा दो, जैसे आपने सैयद साहब की बीवी को औलाद अता की ना, आपके वसीले से उन्हें औलाद मिली है, आप हमें भी औलाद अता कर दें। आपका वसीला मांगती हूँ, बहुत से पीर वलियों की चौखट पर गई हूँ, बाबा फकीरों के पास गई हूँ, लेकिन काम नहीं बना गए। आज आपका वसीला मांगती हूँ। मेरा शौहर भी मुझे ताना दे रहा है, अगर आपने मेरी बात नहीं रखी ना तो मैं अपने शौहर की नजरों में जलील हो जाऊंगी, आप मेरा भरम रख लीजिए। इन्होंने दुआ मांगी और बस फिर क्या था कि कुछ ही दिनों में उन्होंने जब दाई को चेक कराया ना तो दाई ने बताया कि तुम पेट से हो और तुम्हारे घर बहुत जल्द ही नन्हा मुन्ना एक बच्चा आने वाला है। जब इतना उसने सुना तो बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा था, खुशी में झूम गई और भागती हुई सुंदरलाल के पास गई और कहने लगी, सुनो अब तुम वालिद बनने वाले हो, अब तुम बाप बनने वाले हो। सुंदरलाल ने कहा, क्या बात है बताओ तो सही। कहा, मैं पेट से हूँ और कुछ ही दिनों में बच्चे की विलादत होने वाली है। सुंदरलाल ने ये सुना तो झूम गया। कहा, तुम झूठ तो नहीं बोल रही हो? कहा, मैं झूठ क्यों बोलूंगी, और फिर ऐसा झूठ मैं क्यों बोलूंगी झूठ? यकीन मानो अगर झूठ लगता है तुम्हें तो कोई बात नहीं, कुछ ही दिनों में तुम्हें पता चल जाएगा। सुंदरलाल ने जब ये सुना और मशहूर दाई ने उसे बताया था कि तुम पेट से हो और तुम्हारे घर बहुत जल्द बच्चा आने वाला है, तो सुंदरलाल की खुशी की कोई इंतहा ना थी। इतने सालों के बाद और फिर ये खुशी मिली कि बच्चा आने वाला है। फौरन ताजदार करबला की तरफ ध्यान लगाता है, फौरन ताजदार करबला की तरफ लौ लगाता है और कहता है, ए हुसैन मुझे माफ कर दें, ए इमाम हुसैन मुझसे गलती हो गई, ए ताजदार करबला मुझे आपकी शक्तियों का अंदाजा नहीं था, अब मैं जान गया हूं कि आप बहुत शक्तिशाली हैं और आज से मैं आपका सच्चा दीवाना बन चुका हूं, आपको कभी नहीं भूलूंगा। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वसीले से सुंदरलाल के यहाँ अब एक 9 महीने के बाद बच्चे की विलादत हुई, एक लड़की पैदा हुई, फूल सी लड़की, इतनी खूबसूरत लड़की पैदा हुई कि उस टाइम उस शहर में उतनी खूबसूरत कोई भी बच्ची नहीं थी, कोई भी उतनी खूबसूरत लड़की नहीं थी। प्यार से उन लोगों ने उसका नाम लाला रखा। लाला को बहुत प्यार देते, हर वक्त उसकी खिदमत करते रहते। उन लोगों ने एक जश्न रखा, खुशी के तौर पर लोगों को बुलाया, दावत की, सुबह से शाम तक लंगर चलाया इमाम हुसैन के नाम का। कुछ लोग उनसे नाराज भी हो गए, आपका क्या धर्म है और आप मान किसको रहे हैं, नाम किसका ले रहे हो?
لنگر کس کے نام سے کر رہے ہو, کھانا کس کے نام سے کھلا رہے ہو, لیکن انہیں کوئی فکر نہیں تھی, کیونکہ تاجدار کربلا کا وسیلہ دیا تھا اور تاجدار کربلا کے ذریعے سے انہیں اولاد ملی تھی. اب کیا ہوا کہ لالا کی پرورش میں وہ اپنی زندگی صرف کرنے لگے, لالا کی پرورش کرنے لگے دونوں, باہر نہیں نکلنے دیتے. اس کی پڑھائی کا انتظام بھی اندر ہی کیا, گھر کے اندر سارا انتظام کیا. جب 14 سال کی لالا ہو گئی تو اس کی پوری پڑھائی مکمل ہو گئی, سب پڑھائی مکمل ہو گئی, اور دھیرے ہی دھیرے لالا 18 سال کی ہو گئی. اور جب لالا 18 سال کی ہوئی تو پھر ان لوگوں نے اس کے رشتے کا انتظام کرنا شروع کیا, کیونکہ جب بیٹی جوان ہونے لگتی ہے تو ماں باپ کو فکریں بڑھ جاتی ہیں. ماں باپ فکر کرنے لگتے ہیں کہ جلدی سے کوئی اچھا رشتہ ملے تو بیٹی کی شادی کر دوں, کیونکہ یہ ایک بہت نازک مرحلہ ہوتا ہے. یہ رشتے بڑا دیکھ بھال کے کیے جاتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کوئی ایسا رشتہ مل جائے, کوئی ایسا لڑکا مل جائے کہ میری بیٹی کو پریشان رکھے. تو رشتہ ایسی جگہ کریں, لڑکا نیک ہو, دولت مند ہو یا نہ ہو, دولت کو ترجیح نہ دیا کریں, بس لڑکا نیک ہونا چاہیے, کام دھندا اچھا کرنا چاہیے, ہاتھ پیر صحیح ہونا چاہیے. تو سندر لال بھی اب لڑکے کی تلاش میں نکل گئے, رشتے دیکھ رہے تھے کہ کہاں اچھا لڑکا ملے. سندر لال اور سندر لال کی بیوی دونوں اپنی بیٹی کے پاس گئے اور کہا, بیٹی اب تم 18 سال کی ہو گئی ہو, اب زیادہ دن ہم لوگ تو تمہیں نہیں رکھ سکتے, اس لیے ہم آپ کا رشتہ تلاش کر رہے ہیں. بیٹی مجھے بتاؤ کہ تمہیں کیسا بر چاہیے, تمہیں کیسا رشتہ چاہیے, تمہیں کیسا لڑکا چاہیے. تو اس نے شرماتے ہوئے کہا, اگر آپ لوگ رشتہ تلاشی کر رہے ہیں تو لڑکا ایسا ہونا چاہیے کہ آج تک اس نے کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا ہو, آج تک اس نے کبھی کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا ہو. لڑکا غریب ہو تب بھی چلے گا, لڑکا غریب ہو کوئی بات نہیں, لیکن نیک ہونا چاہیے. جب اتنا ان لوگوں نے سنا تو کہا, ٹھیک ہے, ہم جیسا تمہاری مرضی ہے نا, جیسا تم چاہتی ہو ویسا ہی تمہیں بر تلاش کر کے دیں گے. اب ان لوگوں کے پاس رشتے تو بہت آ رہے تھے, راجاؤں کے آ رہے تھے, نوابوں کے آ رہے تھے, بڑے جاگیرداروں کے آ رہے تھے, لیکن انہوں نے کسی کو ابھی حامی نہیں بھری تھی, کسی کو ہاں نہیں بولی. اچھا, اسی شہر میں ایک نواب رہا کرتے تھے, راجا رہا کرتے تھے. راجا کا لڑکا جو تھا بڑا عیاش تھا, اس نے گنڈوں کو پال رکھا تھا, اس کے پاس بہت گنڈے تھے اور وہ ہر وقت عیاشی کرتا رہتا. شہر میں جب بھی دیکھتا کہ کوئی اچھی لڑکی ہے تو اس سے شادی کے پیغامات بھجوا دیتا. اگر شادی نہیں کرتا گھر والا تو وہ زبردستی کیا کرتا تھا. تو اس نے اپنی ماں سے کہا, جب لالا کے چرچے زیادہ ہوئے تو اس نے جب سنا کہ لالا اتنی خوبصورت ہے, لالا کے چرچے پورے شہر میں ہو رہے ہیں, تو اس نے اپنی ماں کو بلایا. اس کی ماں تھی راجپوت گھرانے سے. کہا, ماں میں لالا پر میرا دل آ گیا ہے اور میں لالا سے ہی شادی کروں گا. ماں اگر لالا سے شادی نہیں ہوئی نا تو میں زہر کھا کے مر جاؤں گا. اس کی ماں راجپوت گھرانے سے تھی. کہا, بیٹا ہم لوگ راجپوت گھرانے سے ہیں اور تیرے اندر راجپوتوں کا خون دوڑ رہا ہے, تو ایسی گری ہوئی باتیں کرتا ہے, زہر کھا کے مر جائے گا. صبر کر, تیری شادی میں کرواؤں گی. اس نے اپنی ایک کنیز کو بھیجا, اپنی ایک نوکرانی کو بھیجا. کس کے گھر؟ سندر لال کے گھر, کہ جاؤ رشتہ لے کے جاؤ. وہ لے کے آئی ایک خط, اس میں لکھا تھا کہ اپنے بیٹے کے لیے رشتے کے لیے بھیجا گیا ہے اور آپ رشتہ قبول کریں, کیونکہ اسے یقین تھا کہ ہم لوگ راجپوت گھرانے سے ہیں, راجا مہاراجا ہیں, ہمارا رشتہ نہیں ٹھکرایا جائے گا. اس نے اپنے بیٹے سے بھی کہا تھا کہ ہم لوگ راجا ہیں, راجپوت گھرانے سے ہیں. اس سندر لال 2 کوڑی کے سنار کی کیا اوقات ہے, کیا وسعت ہے کہ وہ ہمارا رشتہ ٹھکرا دے. وہ تو خوشی خوشی کر دے گا شادی. لیکن سندر لال کی بیوی نے, سندر لال نے جب دیکھا راجا کے ہاں سے رشتہ آیا تو انہوں نے لکھ کر واپس بھیج دیا کہ ابھی ہم شادی کریں گے نہیں. کئی راجاؤں کے ہاں سے, کئی نوابوں کے ہاں سے رشتے آئے ہوئے ہیں, لیکن ابھی ہم کریں گے نہیں, جب کریں گے تو آپ کو بتا دیا جائے گا. اتنا لکھ کے واپس کر دیا. جب اس کی ماں کو وہ خط ملا کہ ابھی ہم کریں گے نہیں, جب کریں گے تو آپ کو بتا دیں گے, تو وہ آگ بگولا ہو گئی. بہت زیادہ غصہ ہوئی کہ ہم راجپوت گھرانے سے, ہم راجا مہاراجا لوگ, اور رشتہ ٹھکرا دیا کہ جب کریں گے تو بتا دیں گے, بہت سے رشتے آئے ہوئے ہیں, ایسا بول دیا. کہا, بیٹا سن, دیکھتی ہوں وہ اپنی بیٹی کی کیسے شادی کرتے ہیں. بیٹا سن, جس دن شادی ہو نا, اور شادی جب ہوگی تو اسی اپنے یہاں جنگل سے نکلے گی, اور جیسے ہی ڈولی جنگل سے نکلے
تو اپنے گنڈوں کے ساتھ جانا، دولہے کو براتیوں کو مار کے اور دلہن کو یہاں حاضر کرنا۔ اس چوکھٹ پر دلہن ہونا چاہیے، اس کے پتی کو مار ڈالنا۔ ادھر سندر لال بہت تیزی کے ساتھ